हेलो एंड वेलकम स्टूडेंट्स। आज हम उर्दू का चैप्टर नंबर 11 तशदीद के बारे में पढ़ेंगे। तशदीद इस तरह का एक छोटा सा सिंबल होता है, यानी एक छोटा सा निशान होता है। जब किसी हर्फ को दो बार पढ़ा जाता है एक ही अल्फाज के अंदर और वो हर्फ फ़ौरन आया हो दो बार, तो उसके ऊपर तशदीद लगाया जाता है। यानी जिस हर्फ के ऊपर तशदीद होगा उस हर्फ को हम दो बार पढ़ते हैं। जैसे यहाँ पर आपकी बुक में दे रखा है अलिफ बे ज़बर अब और फिर बे अलिफ ज़बर बा। तो ये बे और यहाँ वाला बे और यहाँ वाला बे दो बार एक ही अल्फाज में आया है। देखिए अलिफ बे ज़बर अब, बे अलिफ ज़बर बा, अब्बा। तो ये जब बे दो बार आता है तो हम बे को एक बार लिखेंगे और उसके ऊपर एक छोटा सा निशान जो कि दिखने में डब्ल्यू जैसा होता है वो बना देते हैं। बस यही तशदीद कहलाता है। अब मैं आपको तशदीद के बारे में लिख कर बताती हूँ। जब कोई एक हर्फ एक लफ्ज़ के अंदर दो बार आता है तो उसको हम एक बार लिखते हैं और उसके ऊपर एक छोटा सा सिंबल बना देते हैं जो कि डब्ल्यू जैसा होता है और वो तशदीद कहलाता है। जैसे ये, तो मैं आपको देखिए यहाँ पर बे दो बार आया है बीच में, ये अलिफ और बे अब, उसके बाद यहाँ पर सब प्लस का साइन अगर हम लगा दें बे और अलिफ बा, तो ये बन जाएगा बे को हम एक बार लिखेंगे और उसके ऊपर एक छोटा सा डब्ल्यू जैसा सिंबल बना देंगे। ये अब बा पढ़ा जाएगा। अब सेकेंड आपको यहाँ दे रखा है अम्मी। देखिए अलिफ मीम प्लस मीम छोटी ए, तो ये हो जाएगा अलिफ मीम और छोटी ए, और मीम के ऊपर तशदीद बन जाएगा क्योंकि मीम दो बार आया है यहाँ पर। यह अलिफ दो बार आया है इसमें अब्बा में, लेकिन ये लास्ट में है और ये स्टार्टिंग में है। हम इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं अगर आपकी आसानी के लिए कि अलिफ और बे के ऊपर तशदीद और अलिफ, ये बन गया अब्बा। बिल्कुल इसी तरह से अम्मी का मतलब मी लिखने का तरीक़ा समझने के लिए बच्चों के कि मीम के ऊपर तशदीद लगा हुआ है इसलिए क्योंकि मीम दो बार आया है और फिर यहाँ छोटी है, ये अम्मी बन जाएगा। बिल्कुल इसी तरह से ये है रस्सी, क्योंकि यहाँ पे सीन दो बार आया है तो हम इसको ऐसे लिख देते हैं। देखिए रे सीन प्लस सीन छोटी है, तो अगर हम इस तरीक़े से लिखेंगे तो ये हो जाएगा रे सीन, सीन के ऊपर तशदीद और छोटी है क्योंकि छोटी ए लास्ट में आया है। रे स्टार्टिंग में था तो रे स्टार्टिंग का, छोटी ए लास्ट का, सीन बीच में आया है दो बार तो हमने एक बार लिखा उस पर तशदीद लगा ली। अब इसको जब हम कंबाइन करके लिखेंगे तो ये ऐसे हो जाएगा रस्सी, तशदीद लगा देंगे। बिल्कुल इसी तरह से नेक्स्ट वर्ड आपका बुक में है अच्छा, यहाँ दे रखा है, इसको हम अलिफ चे दो चश्मी है प्लस चे दो चश्मी है और अलिफ, इसको जब हम लिखेंगे तो अलिफ तो चे दो चश्मी है यहाँ है और चे दो चश्मी है यहाँ है और बीच में है तो हम इसको ऐसे लिख देंगे और
الف اس کے برابر میں، اور اس چھ دو چشمی ہے تو چھا کی ساؤنڈ آتی ہے، تو چھا پہ ہم تشدید لگا دیں گے. تو الف چھ دو چشمی ہے اور الف اچھا. بالکل اسی طرح سے نیکسٹ آپ کا ہے بک میں جو ورڈ دے رکھا ہے وہ ہے بھدا، پھر ہے ذرا، پھر ہے اول، پھر ہے کوا. اب آپ دیکھیے یہاں پر یہ دال یہاں ہے، دال یہاں ہے، تو دال کے اوپر تشدید لگا دی. ایسے ہی یہ زال، رے اور ہے، تو رے دو بار آیا ہے، بیچ میں ہے، تو ہم نے اس پہ تشدید لگا دی، تو یہ بن گیا ذرا. بالکل اسی طرح سے واو دو بار آیا ہے الفاظ کے بیچ میں، تو ہم نے تشدید لگا دی واو کے اوپر، تو یہ اول. الف واو زبر اف، واو لام زبر ول، اول. نیکسٹ ہے آپ کا کاف واو اور واو الف، تو واو پھر سے آ گیا دو بار، تو ہم نے تشدید پھر لگا دی، تو کاف واو زبر کف، واو الف زبر وا، کوا. سمپل یہ کہ جب کسی ایک الفاظ کے بیچ میں ایک ہی حرف دو بار لگاتار آتا ہے تو ہم اس کو ایک بار لکھتے ہیں اور اس کے اوپر تشدید لگا دیتے ہیں، تو وہ ورڈ دکھنے میں ایک بار ہوتا ہے لیکن پڑھا وہ دو بار جاتا ہے. لیکن تشدید کبھی بھی فرسٹ لیٹر پر یا لاسٹ لیٹر پر نہیں لگایا جاتا ہے، چاہے وہ ورڈ کے اندر دو بار ہی کیوں نہ آیا ہو. اور ایسے ہی جب ورڈ کے فرسٹ لیٹر پہ نہیں لگاتے ہیں اور لاسٹ لیٹر پہ بھی ہم تشدید نہیں لگاتے ہیں. دیکھیے یہ میں نے آپ کی بک میں لکھ کر بتایا ہے. تشدید اس پرکار کے نشان کو کہتے ہیں جب کسی اکشر پر تشدید لگ جاتی ہے تو اس اکشر کو دو بار پڑھا جاتا ہے، جیسے گنا. دیکھیے گاف نون الف اور تشدید لگی ہوئی ہے یہاں پر، اس کو کریکٹ کر لیتے ہیں ہم. نون کے اوپر تشدید ہے یعنی نون کو دو بار پڑھا گیا. اگر ہندی میں بھی ہم دیکھیں گے تو گ آدھا نا پورا نا ا کی ماترا گنا. بالکل اسی طرح سے نون دو بار آیا ہے یعنی نہ دو بار آیا ہے، نون لکھیں گے لیکن اس پہ تشدید لگا دیں گے، تو اس کا مطلب یہ دو بار پڑھا جائے گا، ایک بار گاف کے ساتھ اور ایک بار الف کے ساتھ. گاف نون زبر گن، نون الف زبر نا، گنا. لیکن تشدید کبھی بھی پہلے اور بعد یعنی آخری اکشر پر نہیں لگتی ہے. اس کے لیے میں نے آپ کو اگزامپل بھی دی ہے. یہاں پر دیکھیے یہ ایک اگزامپل دے رکھی ہے، سین سین تے الف. سین سین دو بار آیا لیکن اسٹارٹنگ میں، اس سے پہلے کوئی لیٹر نہیں ہے، تو سین اور سین دو بار ہم پورا کا پورا ایسے ہی لکھ دیں گے. یعنی سین کے تین شوشے، اس سین کے بھی تین شوشے، اور تے اور الف. دیکھیے لکھنے کا طریقہ، سین کے تین شوشے، دوسرے سین کے تین شوشے، پھر تے کا ایک شوشہ اور الف. سستا. پھر ایک طریقہ یہ بھی ہے، سین کا ایک لمبا شوشہ، دوسرے والے سین کا ایک لمبا شوشہ، پھر تے کا شوشہ اور الف. ایک اور طریقہ یہ ہے کہ سین کا ایک لمبا شوشہ اس والے سین کا، پھر اس والے سین کے تین شوشے، پھر تے کا ایک شوشہ اور الف. پھر ہم نے کیا کیا، یہاں پر سین کے تین شوشے، سین کے تین شوشے، پھر اس والے سین کا لمبا شوشہ، پھر تے اور الف، تو یہ بن گیا سستا. نیکسٹ ون ہے آپ کا ککڑی. دیکھیے یہاں پہ پھر سے کاف اور کاف سٹارٹنگ میں آیا ہے، تو یہ بن گیا ککڑی. کاف اور کاف ہم نے ایسے ہی آدھا آدھا جوڑ کر لکھ دیا ہے، لیٹر کو پورا بنا دیا ہے. یعنی ورڈ میں یہ کاف اور کاف دو بار آئے تھے، سٹارٹنگ میں تھے، مگر اس لیے یہ ایسے ہی لکھے گئے، ان کے اوپر تشدید نہیں لگ سکتی، کیونکہ ہم نے آپ کو پہلے ہی بتا دیا یہاں پر
کہ تشدید کبھی بھی پہلے اور آخری اکشر پر نہیں لگتی ہے. دیکھیے آخری اکشر کیسا؟ آخری اکشر یہ ہے میم، دال اور دال. ملا کر لکھیں گے تو میم تو ایک ہی آئے گا، میم کا سر، میم آدھا، اور دال دال یہ رہا. دال کی شکل چینج ہو جاتی ہے جب کسی حرف کے ساتھ ملائی جاتی ہے، یعنی دال سے پہلے جب کوئی لیٹر ملتا ہے تو دال کی شکل رے جیسی ہو جاتی ہے. اور یہ دال پورا تو مدد، میم زبر ما، دال زبر دد، مدد. لیکن یہ دال پورے لکھے گئے، دال کے اوپر تشدید نہیں لگی، اس لیے ہمارے یہ دال کمپلیٹ نظر آ رہے ہیں کیونکہ یہ ورڈ کے لاسٹ میں ہے، الفاظ کے آخر میں ہے.